بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، کیا حال ہے؟ یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح خوش رکھے، خیریت سے رکھے، ہمیشہ ہنسا مسکراتا رکھے. تو فرینڈس، ویلکم بیک مائی چینل. آج کی ویڈیو بالکل مس مت کیجیے گا، پورے اینڈ تک دیکھیے گا. بہت زبردست ہماری آج کی کلیکشن ہے، یقیناً آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی، پورے اینڈ تک دیکھیے. تو فرینڈس، آج کی ویڈیو میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں امبرائڈرڈ نیک ڈیزائنس. بہت خوبصورت ہیں، بہت زبردست امبرائڈرڈ کی گئی ہے، بہت محنت سے کی گئی ہے، بہت نفاست سے کی گئی ہے، بہت ہی یونیک کلرس کا استعمال کیا گیا ہے. تو فرینڈز، اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو، آج کا آئیڈیا اور آج کی کلیکشن پسند آئے تو پلیز کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور ہماری ویڈیو کو لائک بھی ضرور کیجیے گا، شیئر بھی ضرور کیجیے گا، تاکہ سب لوگ ہماری ویڈیو دیکھ سکیں اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکیں کہ ان لوگوں کو ہماری ویڈیوز آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں. بہت منفرد ویڈیوز ہوتی ہیں، بہت زبردست کلیکشن ہوتی ہے، آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہوتی ہیں. آپ لوگوں کو اور بھی ہمارے چینل پہ فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیو دیکھنے کو ملیں گی. بہت ڈفرینٹ ٹائپس کی ویڈیوز ہوتی ہیں، بہت ڈفرینٹ آئیڈیاز آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز میں دیکھنے کو ملتے ہیں. تو فرینڈز، ایسے ہی آپ لوگ ہماری ویڈیو دیکھتے رہے گا، انہیں لائک ضرور کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا تاکہ فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچتی رہے، جو یقیناً آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی. آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہے، آپ لوگوں کی پسند کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم چوز کرتے ہیں ہر کلیکشن. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو آج کا آئیڈیا اور آج کے کلیکشن کیسی لگ رہی ہے کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا. ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ سب لوگ ہماری ویڈیو دیکھ سکیں، اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکے کہ ان لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو، آج کا آئیڈیا اور کلیکشن کیسی لگ رہی ہے. ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے اپنے فرینڈس کی پسند کا خیال رکھیں، ان کی پسند کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ اچھی اچھی ویڈیوز آئیڈیاز آپ لوگوں تک پہنچائیں. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو ہماری آج کی کلیکشن کیسی لگ رہی ہے کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا. انشاءاللہ ہم اور محنت سے اچھی اچھی کلیکشن آپ لوگوں تک پہنچائیں گے، جو آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی. آج کی ویڈیو بھی پوری اینڈ تک دیکھے گا، بالکل مس آؤٹ کرنے والی. امبرائڈرڈ نیک ڈیزائنس دیکھ رہے ہیں، بہت زبردست ہے، بہت خوبصورت ہے، آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی. تو فرینڈز، اتنے خوبصورت آئیڈیاز آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز میں دیکھنے کو ملتے ہیں، جو یقیناً آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آتی ہیں، آپ لوگ پسند کے مطابق ہوتے ہیں. تو فرینڈز، ضروری نہیں ہے کہ یہ امبرائڈریز آپ لوگ نیک پہ ہی کروائیں، آپ لوگ پوری شرٹ پہ بھی کروا سکتے ہیں، جی کہیں بھی آپ لوگ کروا سکتے ہیں امبرائڈری. ڈفرینٹ ٹائپس کے آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی. تو فرینڈز، اگر آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن پسند آئے تو پلیز ہماری ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، ہماری ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، کمنٹ بھی ضرور کیجیے گا، تاکہ فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچتے رہیں. آپ لوگ ایسے دیکھتے رہیں، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا، فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچتی رہے گی، جو یقیناً آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئے گی، آپ لوگوں کی پسند کے مطابق ہوگی. تو فرینڈز، تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ مائی چینل، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.